بسم الله الرحمن الرحيم. من كظم غيظا وهو يقدر على أن يرفده على أن ينفده ملأ الله قلبه أمنا وإيمانا. ختم رسل شاہ امم ساقی کوثر مرحبا ختم رسل شاہ امم ساقی کوثر مرحبا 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 یا رسول خدا رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت بن کر آئے رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت بن کر آئے بن کر آئے او رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت بن کر آئے رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت بن کر آئے مومن وہ ہے جس سے کسی کو جان و مال کا خطرہ نہ ہو ہے فرمان یہ میرے نبی کا شمع ہدایت اس کو لائے نبی جی رحمت بن کر آئے رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت بن کر آئے او رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت بن
بن کر آئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا بن کر آئے نبی جی, رحمت بن کر آئے, او رحمت بن کر آئے نبی جی, رحمت بن کر آئے. صلی علی, صلی علی, صلی علی. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. صدق الله العظيم.